السلام علیکم دوستو، آج آئی ٹی چیزز آپ کے لیے واکی ٹاکی کا ڈیمو لے کے آیا ہوا ہے۔ یہ واکی ٹاکی ہے، بلوٹوتھ سپیکر بھی ہے، اس پہ آپ کال سینڈ اینڈ ریسیو بھی کر سکتے ہیں، ایف ایم ریڈیو بھی ہے۔ تو آئیے دیکھتے ہیں اس کو کہ کیسے یوز کیا جاتا ہے، ایک ڈیمو دیکھتے ہیں۔ سر صاحب دا کیمرو گوری کیمرا ڈسپلے راغ کنه جی؟ جی بلال خان، بالکل دا ڈسپلے پرفیکٹ دا او صحیح رزلٹ دے دیکھا تا سو گوری سب مسئلہ ہونا کی ڈسپلے خ کلیئر رازی؟ بالکل بالکل ہر یو شی کلیئر دیکھا، ڈسپلے خ کلیئر رازی۔ اوکے دو کے سر، تھینک یو۔ بلال خان دا کیمرا لگ لیفٹ سائیڈ تو خوزا ہوئی سر، گوری سر ٹک شو جی۔ بلال خان پا نور کیمرو دی نظر واچولو انور تارونو باندی؟ بالکل سر، بالکل بالکل ٹک جی سر۔ بس ٹک شو، خارا کوشی بس ارسو پرفیکٹ دی۔ اوکے شو سر، اوکے شو۔ کہہ رہا نادانیاں کر لے ذرا، ہے پل نیا گستاخ سا